बड़ी तकलीफ जो हुई वो ये हुई कि जब पीपल्स पार्टी का मैंने बयान देखा, अब ताज हैदर साहब उठ के चले गए, इससे बड़ी मुनाफकत शायद ही कोई जमात कर सकी हो जो कि इस वक्त पीपल्स पार्टी कर रही है कि एक ज़हर कातिल जैसा बजट पेश हुआ और इन्होंने कहा कि हमें इल्म ही नहीं। फाइनेंस स्टैंडिंग कमेटी की चेयरमैनशिप पीपल्स पार्टी के पास है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कल बजट में मौजूद थे, सारी पीपल्स पार्टी मौजूद थी, सारी बजट में रिकमेंडेशंस अपनी मर्जी की डाल के एंड पे कहते हैं कि हम इसमें शामिल नहीं हैं। इस ज़हर कातिल बजट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरी तरह शरीक मुजरिम है, शरीक जुर्म है। और आप जो अवाम का ये जो कत्ले आम आज से शुरू होगा, मुआशी कत्ले आम, उसके जो धब्बे हैं वो पीपल्स पार्टी के दाग पे भी लगेंगे। आप तकरीरों से बच नहीं सकते। वो कहते हैं ना, खामोशी बहुकम हाकिम आई थी। पहले कहा था बोलेंगे हम, पीपल्स पार्टी स्टैंड लेगी, फिर ऊपर से हुक्म सादिर हुआ कि जाओ इजलास में बैठो। और कल सारी की सारी पीपल्स पार्टी चुप करके हाथ सामने रख के उसमें मौजूद थी। आप लोग भी इसमें शामिल हैं। दो चीज़ों की क्लैरिफिकेशन कामरान साहब ने रेज़ की, मैं क्लियर कर दूं। एजाज चौधरी साहब के हवाले से प्रोडक्शन ऑर्डर मैं बारहा दरख्वास्त करता हूँ, आज फिर दरख्वास्त करूँगा। सर सेनेट का सेशन है लेकिन मुश्किल है आपके लिए भी इशू करना, मैं फिर भी याद कराता रहूँगा। एजाज चौधरी साहब की बेटी की जो वीडियो थी उसमें वो फरमा रहे थे, अपने बेटे को इन्फॉर्म कर रहे थे कि अवाम के जज्बात बहुत ज़्यादा हैं और अवाम ने ये कर दिया है और ये गमले भी टूट गए और ये काम जो चीज़ें बता रहे थे वो अपने बेटे को इन्फॉर्म कर रहे थे, ये नहीं कर रहे थे मैंने कहा। और उसको फिर उठा के उन बेचारे को इस वक्त 1 साल से जेल में डाला हुआ। रिजीम चेंज की उन्होंने बात की, वो भी क्लियर कर दूं। वो सिर्फ ये था, हमें एतराज़ रिजीम चेंज का भी नहीं था, हमें एतराज़ वो जो एक मंडी लगाई गई थी जिसमें 20 से ज़्यादा अरकान कौमी असम्बली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, जिनको 20-20 करोड़ दे के परचेज करके हमसे उठा के सिंध हाउस में रखा गया ताकि हमारी हुकूमत गिराई जा सके, सिर्फ अमरीका सरकार को खुश करने के लिए। हमें सिर्फ उस पर एतराज़ था। चलें अब बजट पे चलते हैं। सर बजट बड़ा ही ज़बरदस्त 19 खरब का बजट है। सर मैं हैरान हुआ, ऐसे सुबह से जितनी तकरीर है उसमें किसी ने बजट के नंबर्स पे बात नहीं की, लेकिन मैं थोड़ा सा नंबर्स पे लेके चलूंगा। 19 खरब का बजट है सर, और इसमें जो सबसे मज़ेदार चीज़ है वो है रेवेन्यू कलेक्शन के टैक्सेस कितने होंगे। सर टैक्सेस की जो अमाउंट दी है सर वो उन्होंने 38% इस साल बढ़ा दी है और 13.5 खरब रुपए की टैक्स कलेक्शन दिखाई है। इस 13.5 खरब में टैक्स कलेक्शन में जो डायरेक्ट टैक्सेशन है सर, जो कि तनख्वाहों में से किसी का काटा जाएगा या एट सोर्स डिडक्शन की जाएगी, वो 5.5 खरब रुपए की है। मज़े की बात यह है इसका सबसे ज़्यादा बोझ इन्होंने तनख्वाहदार तबके के ऊपर और मिडिल क्लास पे डाल दिया। हुआ क्या, हमें इन्होंने कहा जी कि 20% तनख्वाहें बढ़ा दी। कल से सारे सरकारी मुलाजिम बड़े खुशी बड़े खुश, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 20% तनख्वाहें बढ़ा दी। मैं आज सुबह सैलरी का स्लैब लेके आया सर, क्या कमाल चीज़ है, थोड़ी कैलकुलेशन दूसरा पाकिस्तान को भी पता लगे इशू क्या है। एक वो शख्स जिसकी 1 लाख रुपए तनख्वाह है सर, 12 महीने में वो 1 लाख अपना 12 लाख रुपए कमा लेता है। इससे पहले वो टैक्स देता सर 15,000 रुपये फिक्स टैक्स था और 12.5% के हिसाब से वो टैक्स देता था, जो कि 1.5 लाख बनता है। 1.5 लाख जमा 15,000, 1,65,000 टैक्स डिडक्ट करता था। इस दफ़ा हुकूमत ने क्या किया, उन्होंने फौरी तौर पे टैक्स बढ़ा के उसको अब 12.5% था उसको 15% कर दिया, जो कि अब बनता है 1.5 लाख रुपया, 1,80,000 रुपया, और फिक्स टैक्स कर दिया 30,000। ये हो गए 2,10,000 रुपये। सो इससे पिछले साल में वो टैक्स देता था 1,65,000, अब टैक्स देगा 2,10,000। फ़र्क आ गया सर 45,000 का। इन्होंने कहा जी हमने 20% तनख्वाहें बढ़ा दी। 20% तनख्वाहें बेसिक पे बढ़ती है। जिसकी 1 लाख तनख्वाह होती है उसकी बेसिक पे 30,000 से 35,000 रुपए होती है। उस 30 या 35,000 के ऊपर जो 20% है वो पूरे साल की जो बनता है सर, मैंने हिसाब लगाया, वो बनता है 48,000 रुपया। सो आपने 48,000 की तनख्वाहें बढ़ा दी लेकिन 45,000 का टैक्स लगा दिया। उसकी जेब में कितने बचे? 3,000 रुपए। टोटल 3,000 पूरे साल में बचेंगे। ऊपर से जुल्म चेक करें, इनडायरेक्ट टैक्सेशन सर 7.5 खरब रुपए का, इनडायरेक्ट टैक्सेशन 7.5 खरब का। और उसमें सबसे बड़ी अमाउंट क्या है? पेट्रोलियम की लेवी, यानी कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने दौर में हमने 60 रुपए तक मैक्सिमम लेवी रखी थी, इन्होंने बढ़ा के उसको 80 रुपए कर दिया है। 80 रुपए से क्या होगा, और हमने सर 60 रुपए जो रखी थी, हम 35 रुपए से ऊपर कभी भी नहीं गए, इन्होंने 60 को 80 रुपए कर दिया है। इसका मतलब यह है कि अवाम अब 20 रुपए इस पूरे साल में पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी। वो जो 3,000 रुपए एक तनख्वाहदार तबका इस टैक्स में से 20% तनख्वाह के बचा रहा था, जब 20 रुपए लीटर पेट्रोल बढ़ेगा तो वो और पूरे खानदान के ऊपर जो असर आना है पूरे महीने पूरे साल का, वो 40 से 50,000 रुपए आएगा। बचेगा उसके पास 40,000 और इस हुकूमत के पास चला जाएगा। सो मैं ये बता दूं उस पूरे अवाम को भी और इस हुकूमत को भी कि आपके 20% जो आपने इजाफा दिया है उसकी वजह से मिडिल क्लास पूरी दब चुकी है, क्योंकि आपने जो टैक्स स्लैब बढ़ाए वो बेचारा दब गया। और ये सिर्फ और सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के लिए है।
آپ نے جو ٹیکس سلیب بڑھائی ہے وہ تو تمام پاکستان کے تمام ملازمین کے لیے ہے جو کہ سرکاری نہیں ہے. اب جو پرائیویٹ چیپٹر میں کام کرتا ہے, کسی غیر سرکاری کمپنی میں کام کرتا ہے, اس کی تنخواہ تو اس کی کمپنی نہیں بڑھائے گی. وجہ کیونکہ پاکستان میں جو انکم ہے وہ تو نہیں بڑھ رہی. تو کمپنیز اور فیکٹریز اگر پیسے نہیں بڑھائیں گی تو انہوں نے تو اپنے لوگوں کی تنخواہیں نہیں بڑھانی. سو وہاں اس کی تنخواہ بھی نہیں بڑھی اور آپ کا ٹیکس سلیب بڑھ گیا, وہ بھی برباد ہو گیا. سو ایک تو میرا یہ تھا کہ انہوں نے جو یہ ظلم کیا ٹیکس بڑھا کے, یہ پاکستان کی عوام کے اوپر بہت بڑا ہتھوڑا مارا. دوسرا سر جب بھی بجٹ پیش کیا جاتا ہے ایک ویژن دیا جاتا ہے اکنامکس کا کہ جی ہم پاکستان کو کدھر لے کے جانا چاہ رہے ہیں. ابھی پورا کا پورا ایک کانوائے جناب پاکستان مسلم نون کا اور گورنمنٹ کا چائنا گیا ہوا تھا. بڑے بڑے لوگ بھی گئے ہوئے تو سوٹ پہن کے ہمیں فوٹو دکھائی کہ سارے ون پیج پہ اکٹھے چلتے نظر آ رہے تھے. حیران ہوں سر, یہ وہاں پہ چائنا میں ایک شہر کے ڈپٹی میئر سے مل کے آئے ہیں جس شہر کی ویلیو پاکستان میں وہی ہے جو ایک ملتان کی ویلیو ہے, وہاں چائنا کا ملتان کے ڈپٹی میئر سے مل کے واپس آ گئے. بھئی آپ نے جا کے ان سے سیکھنا ہے تو ان کے ویژن سے سیکھیں, ان کے اسپیشل اکنامک زون سے سیکھیں. یہاں پہ 9 اسپیشل اکنامک زونز ہیں. بجٹ میں ایک ایسا چیپٹر نہیں رکھا کہ سی پیک کے اوپر ان اسپیشل اکنامک زون میں کوئی ایک فیکٹری لگا دے, ان پروڈکٹس اور گڈز اینڈ سروسز کے لیے کوئی مراعات بنا دے. کچھ نہیں رکھنا, صرف چائنا سے بھیک مانگ کے واپس آ جانی. کوئی ویژن ان کے پاس نہیں تھا. حیرانی کی بات یہ ہے, ہمیں کہتے ہیں ہم پی آئی اے بیچ رہے ہیں, ریلوے بیچ رہے ہیں, اسٹیل مل بیچ رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ بھی ہے سر, قانون یہ ہے کہ پہلے ایک آرگنائزیشن کو بنایا جاتا ہے, پھر اس میں بھرتیاں کی جاتی ہیں. پی آئی اے میں پاکستان پیپلز پارٹی نے دبا کے بھرتیاں کی ہیں, ساری سیاسی بھرتیاں. ایم این اے تیرے 100 ملازم, فلانے ایم پی تجھے 50 بندے مل جائیں گے. اتنی بھرتیاں کر کے اس پورے کے پورے محکمے کو خراب کر دیتے ہیں. جب وہ محکمہ بگڑ جاتا ہے کہتے ہیں جس کو بیچ دے. یہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو ہے نا, یہ پاکستان پہ بوجھ ہے, اب ان کو بیچ دے دیا جائے. او حضور, اپنی صلاحیت پیدا کریں. آپ پی آئی اے, ریلوے, اسٹیل مل جیسے محکمے چلا کے دکھائیں. اسی لیے آپ حکومت میں بیٹھے ہیں. اگر جائیدادیں بیچ کے آپ نے پاکستان چلانا ہے تو پھر پارلیمنٹ بھی بیچ دیجئے. آپ اس کو بھی آؤٹ سورس کر دیں. آپ اسلام آباد کا ایئرپورٹ آؤٹ سورس کر دیں, اسے بھی آؤٹ سورس کر دیں, کسی اور کو دے دیں, وہ اس سے بہتر چلائیں گے. ہم نہیں چلا پا رہے. جس طرح آپ سے حکومت نہیں چل رہی, یہ پارلیمان بھی نہیں چل رہا. میں خالی کرسیوں کو بیٹھ کے ریکمنڈیشن دے رہا ہوں جہاں ایک منسٹر ایم این اے یہاں نہیں بیٹھا میری بات سننے کے لیے. یہ پارلیمان, یہ تقریریں سب فضول ہے حضور. یہ صرف ایک ڈرامے بازی عوام کو دکھانے کے لیے. ہم بھی ڈرامے بازی کر رہے ہیں ان کو بتانے کے لیے کہ ہم تمہاری جنگ لڑ رہے ہیں. حقیقت میں میری تقریر کوئی بھی نہیں سن رہا. کسی کے اوپر کان کے اوپر جو نہیں رہی کہ ہم یہاں بیٹھ کے کیا بات کرتے ہیں. یہ پارلیمان بھی فضول چل رہے ہیں. ہمیں ایشو کی بتایا گیا کہ جناب فائنانس منسٹر صاحب بہت پڑھے لکھے ہیں. سر ہوں گے پڑھے, اچھی انگریزی بولتے ہیں, سوٹ بھی بہت اچھا بولتے ہیں, لیکن کیا وہ یہ بتائیں گے کہ آج سے تقریباً 4 مہینے پہلے ان کے پاس اپنی شہریت کون سی تھی؟ ہمارے تو پاسپورٹ کینسل کر دیتے ہیں نا جی, کہ جی پاسپورٹ کینسل ہے. آپ سارے کے سارے, کیونکہ جو لوگ جا کے اسائلم سیکر انگلینڈ, امریکہ, آسٹریلیا جا رہے ہیں, ان کے پاسپورٹ کینسل کر دو. یہ دوسری شہریت نہیں رکھ سکتے. صاحب بہادر خود ہالینڈ سے واپس آئے ہیں, ان کے پاس دوہری شہریت ہالینڈ کی تھی. مارچ میں انہوں نے ہالینڈ کی شہریت چھوڑی ہے اور پاکستان کے وزیر خزانہ بن چکے ہیں. بھئی ہالینڈ کے شخص کو کیا پتا کہ کاموکی میں کیا مسئلہ ہے, اس کو کیا پتا راجن پور کی تحصیل جامپور میں کیا مسئلہ چل رہا ہے. وہ بیٹھ کے اسلام آباد ٹھنڈے آفس میں ایک سوٹ پہن کے آتا ہے, میں نے بہت سٹرکچرل ریفارمز کر دی ہیں. تمہیں کیا پتا ہالینڈ کی تکلیفیں اپنے برداشت کرو گے یا ہمارے یہاں پاکستان کی تکلیفیں تو بتائیں. امپورٹڈ ایک فائنانس منسٹر ہم پہ نافذ کر دیا جس کو پتا کک نہیں ہے, اور ملا ان کو بھی جہیز میں. جب یہ سارے اکیلے ملتے ہیں مجھے بھی کہتے ہیں یہ پتہ نہیں کیا ظالم 2 چیزیں میں تحفے میں دے دی ہیں, ایک وزیر داخلہ, ایک وزیر خزانہ. لیکن حضور اب برداشت کیجئے گا. اگلا سر, ہمیں کہتے ہیں جی 3.5% کا گروتھ. بھئی ہمارے دور میں 6% پہ, باقی کامران صاحب آپ کے لیے, ہمارے دور میں 6% کا گروتھ تھا جب حکومت چلا رہے تھے, جب آپ ریجیم چینج لے کے آئے. آج 3.5% کے اوپر ساری کی ساری گورنمنٹ بڑے تبلے بجا رہی ہے جی بڑی گروتھ ہوگی. 3.5% تو شاید اس ٹائم مالدیپ اتنا سا جزیرہ ہے, اس کی گروتھ بھی اس سے زیادہ ہوگی جس کے پاس ٹورزم کے علاوہ کچھ نہیں ہے. بنگلہ دیش, نیپال, بھوٹان, پورے اس وقت ایشین کنٹریز میں سب سے کم گروتھ پاکستان کی ہے, کیونکہ یہاں پہ نااہل لوگ ہم پہ نافذ کر دیے گئے ہیں. مزے کی بات, جب ان سے ایگریکلچر کا ٹائم تو ہو گیا سر 20 منٹ تو میں بولوں گا, اور تو کچھ ہے کوئی نہیں. 20 منٹ آپ انجوائے کریں سر, بہت بول لیجیے سر. 20 منٹ نہیں. اچھا سر 5-7 منٹ اور. جی جی جی. ایگریکلچر کے لیے ان سے سوال پوچھا, ایگریکلچر کے لیے سوال پوچھا تو ہمیں کہتے ہیں جی 2% ایگریکلچر کے لیے رکھا ہے. یعنی کہ پورے پاکستان کی اکانومی 70% کسان پاکستان میں بنتا ہے, اس کے لیے صرف 2%, 15 ارب روپے کا بجٹ پورے پاکستان کی زراعت کے لیے رکھ دیا گیا ہے. جناب آپ نے گندم نہیں لینی, مت لیجئے. آپ 4000 پہ گندم نہیں لے سکتے, آپ پاس اہلیت نہیں ہے.